اور ملتان سے اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، قطر کا لرزہ خیز واقعہ، دوستوں کے ہاتھوں دوست کا قتل۔ نو روز کے بعد لاش قریبی ٹیلر کی شاپ سے برآمد ہوئی۔ گزشتہ شام شیرشاہ روڈ پر گارڈن ٹاؤن 23 نمبر چنگی لینک روڈ پر لیڈیز ٹیلر شاپ سے وہ سیدھا حالت میں نوجوان کی لاش برآمد۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ کتب پور کے علاقہ شیرشاہ روڈ پر واقع گارڈن ٹاؤن قائد اعظم چوک کا رہائشی احمد احسان ولد احسان کریم، عمر 19 سال، 31 اگست کی شام دوستوں کے ساتھ نکلا اور لاپتہ ہو گیا۔ واضح رہے احمد احسان اور اس کے دوست درزی کے پاس اکثر بیٹھا کرتے تھے، جہاں سے نوجوان کی لاش برآمد ہوئی۔ مقتول کے گھر والوں نے دوستوں سے پوچھ گچھ کی، لیکن تمام دوستوں نے لاعلمی کا اظہار کر دیا، جس کی گمشدگی کے اطلاع پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کو دینے کے بعد تلاش شروع کر دی، لیکن کچھ پتہ نہ چل سکا۔ واضح رہے کہ کئی روز سے درزی کی شاپ بند تھی، لیکن اس طرف کسی کا دھیان نہیں گیا۔ دکان سے بدبو آنے پر لوگوں نے دکان مالک کو بلوا کر جب دکان کے تالے توڑ کر دیکھا تو کپڑوں میں لپٹی ڈیڈ باڈی دکھائی دی۔ 15 پر اطلاع دی گئی۔ پولیس تھانہ کوتب پور اور دیگر ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ نوجوان کی شناخت احمد احسان ولد احسان کریم کے نام سے ہوئی۔